پلاسٹک بیگز کو یوز کرنے کے بعد جب ہم پھینک دیتے ہیں تو وہ ہماری لائف سے ریموو نہیں ہوتا بلکہ صرف ہمارے گھر سے ہماری نظر سے ریموو ہوتا ہے۔ آلٹرنیٹیوز کپڑا بھی ہے آپ کے، ایسی پلاسٹک بھی ہے جو کہ آپ کی ری یوزیبل ہے، ریسائکلیبل ہے، بایو ڈیگریڈیبل ہے، وہ ہم نے الاؤ کیا ہے۔ جوٹ ہے وہ ہم نے الاؤ کیا ہے، اور ہم نے ہر قسم کا آلٹرنیٹیو الاؤ کیا ہے ماسک سوائے یہ جو پولیتھین کا، جو آپ کا ایک مینس بیگ جس کو میں سمجھتا ہوں جو کہ ایک عذاب بنا ہوا۔ آئی تھنک چینج آف لائف اسٹائل چاہیے ہوگا لوگوں کو، آپ کے ساتھ اویئر کرنا پڑے گا، بیکاز پہلے جو ہم چیز یوز کرتے ہیں وہ پلاسٹک بیگز ہیں، تو لوگ اسی طرح سے یوز ٹو ہیں، ان کو پرابلی اویئرنیس نہیں ہے کہ اس کے بغیر کیسے رہا جا سکتا ہے۔ پہلے الٹرنیٹیو نکالیں، وہ لوگوں کو دیں تاکہ اس سے یوز ٹو ہوں، پھر یہ پلاسٹک کا حصہ حصہ بند کر دیں۔ کاغذ ہو، کوئی بھی چیز ہو، کپڑا ہو، کوئی بھی چیز اویلیبل ہوگی ہم وہ استعمال کریں گے۔ یہ جو ہمیں پتہ ہے نقصان دہ چیز ہے، نہیں استعمال کرنا چاہیے۔ ابھی ہم نے جو لیجسلیشن کی ہے وہ اسلام آباد کے لیے کی ہے، لیکن کے پی پروونس میں بھی ایک لیجسلیشن آ چکی ہے اس طرح اسی طرح کی۔ پنجاب والے بھی تیاری کر رہے ہیں، اور اس کے بعد انشاءاللہ دوسرے پروونسز اس کو فالو کریں گے۔ اب خود کو تو چینج کرنا ہے نا جی، تو ہم اس کے عادی بھی ہیں، باقی احترام کریں اس بات کا کہ ہمارے صفائی کا نظام بہتر ہو، ہر چیز بہتر ہو۔ یہ شاپر سے گٹر بند ہو جاتی ہیں، پڑے رہتے ہیں سال دو سال کے بعد، نالے خراب ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک کر رہے ہیں، بالکل ٹھیک کر رہے ہیں۔ اس انڈسٹری سے تقریباً 10 لاکھ کے قریب لوگ وابستہ ہے، ان کا کیا بنے گا جنہوں نے فیکٹری لگائی ہے، پیسے لگائے، ان کی مشینوں کا کیا ہوگا؟ انڈسٹری اگر لگی ہوئی آپ کی شاپر بنانے کی، تو اس کو کیسے چینج کر سکتے ہیں آپ انٹو این انڈسٹری جو کہ بہتر مٹیریل کا بیگ لوگوں کو فراہم کر سکے؟ یہ دنیا میں ہوا ہے۔ ایشو یہ ہے کہ ہمارے پاس تو مختلف قسم کے شاپر ہیں، گاربیج بیگ ہیں، پیکنگ بیگ ہیں، اس کے علاوہ اور مختلف ہیں۔ کیا صرف یہ بیگ ختم ہو رہے ہیں یا وہ بھی بیگ ختم، ہمیں اس کی معلومات بھی نہیں ہے ابھی، اور کوانٹٹی ہمیں کتنی دیں گے ابھی ان کو بھی نہیں معلوم۔